अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खानज़िया एकेडमी में आप सबका खैर मक़दम है। जर्नलिज़म की सीरीज़ के सिलसिले में जो लेक्चर्स इससे पहले मैंने अपलोड किए थे, उसी सिलसिले की एक कड़ी आज पेश कर रहा हूँ। इसके अंदर में मैं आज आपको ये बताऊँगा कि एक जर्नलिस्ट को कैसा होना चाहिए। आम तौर पर यह समझा जाता है कि जर्नलिस्ट जो होता है वो बहुत ही एक सुपरमैन की तरह होता है। इसलिए लोगों को भी चाहिए कि वो लोगों की तवक्कुआत के मुताबिक अपने आप को ढालने की कोशिश करें। मौजूदा दौर में हम आम तौर पे देखते हैं कि मामूली पढ़े लिखे लोग भी इस जर्नलिज़म की फ़ील्ड में आ जा रहे हैं। अगर उनके अंदर सलाहियतें हैं, कम पढ़े लिखे होने के बावजूद भी, तो कोई बात नहीं, लेकिन सलाहियतों के बग़ैर इस तरह से जर्नलिज़म के जो फील्ड में आना है वो लोगों को धोखा देने के बराबर है। तो सबसे पहली जो ख़ासियत जर्नलिज़म के लिए, एक जर्नलिस्ट के लिए जो होनी चाहिए वो ये है कि जर्नलिस्ट गैर जानिबदार हो। यानी ना वो अपने ख़बरों की तरसील के सिलसिले में ना अपने फ़िरक़े की तायीद करे, ना अपने इलाक़े की तायीद करे, ना अपने जो मफादात है उसकी तायीद करे, बल्कि जिस तरीक़े की जो इत्तला है उसको उसी तरह से बग़ैर किसी के कम व बेशी करे के लोगों तक पहुंचा दे। इस तरीक़े से उसको जानिबदारी से काम लेने की ज़रूरत नहीं, बल्कि वो एक गैर जानिबदार होना चाहिए एक जर्नलिस्ट को। और उसके अलावा उसको उसूल परस्त होना चाहिए। यानी बेउसूल आदमी जो किसी उसूल को नहीं मानता और उसूल व ज़ाब्त की पाबंदी नहीं करता, ऐसा जर्नलिस्ट वो एक सही जर्नलिस्ट नहीं होता। इसलिए उसूल परस्ती भी जर्नलिज़म के लिए एक ज़रूरी सलाहियत है। और तीसरी बात जो है वो क़ानून की क़दर करने वाला हो, क़ानून के निफाज में मदद करने वाला हो और क़ानून की हुक्मरानी की तायीद करने वाला हो। और वो हिंदुस्तानी जो दस्तूर है या किसी भी मुल्क का वो अगर जर्नलिस्ट है तो उस मुल्क के दस्तूर की वो उसकी पाबंदी करने वाला और उसकी क़दर करने वाला हो। क़ानून यानी दस्तूर ही होता है। तो इस तरीक़े से क़ानून की क़दर करने वाला भी एक जर्नलिस्ट बहुत ही ज़िम्मेदार जर्नलिस्ट कहलाता है। और एक सलाहियत जर्नलिस्ट की वो बेबाक होना चाहिए। उसको बाज़ मरतबा हक़ कोई के लिए बेबाकी की ज़रूरत होती है। जहाँ कहीं कोई चीज़ छुपाई जा रही है, आवाम से छुपाई जा रही है या लोगों के मफादात को से हट के या कोई काम किया जा रहा, तो उसके ऐसे वक्त में हक़ कोई के लिए बेबाकी की ज़रूरत होती है। इसलिए एक जर्नलिस्ट को बेबाक होना चाहिए, किसी के दबाव में नहीं होना चाहिए, किसी के डर में नहीं होना चाहिए। ऐसा जर्नलिस्ट वो सही जर्नलिस्ट नहीं कहलाता जो किसी के दबाव में काम करता हो या डर और खौफ के हालत में काम करता हो। इसलिए एक जर्नलिस्ट को बहुत ही बेबाक होना चाहिए और हक़ को भी होना चाहिए, यानी हक़ की तरफदारी करने वाला होना चाहिए। और यही नहीं बल्कि उसको एक ज़िम्मेदार शहरी होना चाहिए, क्योंकि उमूमन ख़बरों की तरसील के सिलसिले में अगर ज़री सी भी गैर ज़िम्मेदारी की बात हो गई तो इलाक़े में फ़साद भड़क सकता है, इलाक़े के लोगों के अंदर आपसी रंजिशें और फ़िरक़ा परस्ती बढ़ सकती है या लोगों के अंदर दुश्मनियाँ बढ़ सकती है। तो इसलिए ज़िम्मेदार शख्स होना चाहिए एक जर्नलिस्ट को। इसके अलावा ख़बरों के और इत्तलात को पूरी ईमानदारी के साथ लोगों तक जूँ का त्यों पहुँचाने की सलाहियत एक जर्नलिस्ट के अंदर होना चाहिए, यानी ईमानदार होना चाहिए जर्नलिस्ट को। उमूमन बाज़ लोग क्या करते हैं, ख़बरों को तोड़ मरोड़ कर पेश करते हैं या अपने मफाद के लिए, अपने कम्युनिटी के मफाद के लिए, अपने इलाक़े के मफाद के लिए, अपनी तायीदी सियासी जमात या सियासी लीडर के हक़ में तोड़ मरोड़ कर पेश किया जाता है। ये सही जर्नलिस्ट नहीं होता, बल्कि ईमानदारी से जूँ का त्यों ख़बरों की जो तरसील करता है वही जर्नलिस्ट एक सच्चा जर्नलिस्ट होता है। और न्यूज़ के अंदर जो भी वाक़यात है, इत्तलात है, उसके अंदर अपनी राय को शामिल न करे जर्नलिस्ट, बल्कि जैसे है वैसा ही जूँ का त्यों वाक़यात उसको लोगों तक पहुंचा दे। इस तरीक़े की न्यूज़ उसको पहुंचाने की यानी सलाहियत भी होनी चाहिए और उसकी ज़िम्मेदारी भी होना चाहिए। इसके अलावा बाज़ मरतबा जर्नलिस्टों को यानी इतनी तहक़ीक़ करनी पड़ती है कि उसके सही सोर्स तक पहुंचना पड़ता है। इसलिए कहा जाता है कि जर्नलिज़म के अंदर या जर्नलिस्ट को न्यूज़ में बनाने के वक्त ऐसा लगता है गालिबन के बजाय
اس کو پوری تصدیق کے ساتھ، اس کو پورے وثوق کے ساتھ پیش کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ یعنی اندازوں پر نیوز بنانا یا کسی کی سنی سنائی باتوں کو بلا تحقیق جھومکت شائع کرنا، یہ ایک جرنلسٹ کا کام نہیں ہے، بلکہ جرنلسٹ کا کام یہ ہے کہ وہ اگر وہ خود جہاں پر موجود ہے تو بھی اس کی تصدیق کر لے۔ بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ بعض چیزیں یعنی سمجھ میں نہیں آتی، وہ ظاہر نہیں ہوتی، تو اس کے لیے تحقیق کرنا پڑتا ہے، متعلقہ ڈپارٹمنٹ سے معلومات حاصل کرنا پڑتا ہے، متعلقہ لوگوں سے تفتیش کرنی پڑتی ہے، اور اس طریقے سے تفتیش کرنے کے بعد جو بات تصدیق شدہ سامنے آتی ہے اسی کو پیش کیا جائے۔ ہو سکتا ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ غالباً ایسے الفاظ جرنلزم میں بیکار تصور کیے جاتے ہیں، اس لیے جرنلسٹ کو ایک مصدقہ رپورٹ شائع کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ جرنلسٹ کے اندر ایک عوام کی خدمت کا جذبہ ہونا چاہیے، چونکہ ہر آدمی جرنلسٹ کو ایک ماڈل کے طور پر دیکھتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ جرنلسٹ کو ہر چیز معلوم ہوتی ہے، جرنلسٹ ایک فیئر آدمی ہوتا ہے، تو اس لیے جرنلسٹ کے اندر بھی عوامی خدمت کا جذبہ ہونا چاہیے، لوگوں تک صحیح باتیں پہنچانا، لوگوں تک یعنی معلومات پہنچا کر انہیں فائدہ پہنچانا۔ عموماً بعض مرتبہ بعض اسکیمات ہوتے ہیں، اس کی ساری تفصیل پہنچانے سے عام لوگوں کا فائدہ ہوتا ہے، استفادہ کر سکتے ہیں لوگ ان اسکیمات سے۔ اس لیے ایک جرنلسٹ کے اندر ایسی صلاحیت ہونی چاہیے کہ وہ گڈ کمیونیکیشن اسکل اس کے اندر ہونا چاہیے، لوگوں تک کس طریقے سے بات کو کمیونیکیٹ کیا جائے، کس طریقے سے ترسیل کیا جائے، ایک جرنلسٹ کو ایسا ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ جرنلسٹ کو باخبر بھی ہونا چاہیے، بہت ساری اسکیمات ہوتی ہیں، اس کے بارے میں اگر معلومات نہیں ہے تو اس کے بارے میں نہیں لکھ سکتا ایک جرنلسٹ۔ یہی نہیں بلکہ قانون سے بھی واقفیت کی ضرورت ہوتی ہے جرنلسٹ کو، اور جرنلسٹ کو موجودہ حالات کیا ہیں، کیا ٹرینڈز چل رہے ہیں اور کس طریقے کے حالات ہیں، اس سے بھی واقف ہونا پڑتا ہے۔ اس لیے نالج جو پاور ہوتا ہے، نالج کا پاور، اس کو جرنلسٹ کے پاس ہونا ضروری ہے، لیکن جرنلسٹ کو اپنے اختیارات کا غلط استعمال نہ کرنا چاہیے، جیسے کسی کو دھمکی دینا وغیرہ یا کسی سے ناجائز فائدہ اٹھانا، یہ ایک جرنلسٹ کو ایک شعبہ نہیں دیتا۔ البتہ جرنلسٹ اپنے طور پہ حق کی تائید، ظلم و زیادتی کی اور رشوت خوری اور ناانصافی، فرقہ پرستی اور اس کی مخالفت کر سکتا ہے، اور عوام کی صحیح رہنمائی بھی کر سکتا ہے۔ اور جرنلسٹ کی بہت ساری ذمہ داریوں کے اندر یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ملک کے اندر امن و امان قائم رکھے اور لوگوں کے اندر بھائی چارہ پیدا کرنے کی کوشش کرے۔ اس لیے احتیاط سے کام کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ بہت سارے ایسے مواقع ہوتے ہیں جہاں پہ حالات خراب ہو گئے ہیں، فسادات چل رہے ہیں، یا نہیں تو لوگوں کے اندر غلط فہمیاں پیدا ہو گئی ہیں، کشیدہ حالات ہیں، تو ایسے وقت بہت ہی احتیاط برتنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ کچھ اموات بھی واقع ہوتے ہیں لڑائی جھگڑوں کی وجہ سے، ویسے وقت کسی کا نام لے کر استعمال کرنا یا نام کے آئیڈینٹی کے ذریعے سے اس کے فرقہ، اس کی ذات، اس کا مذہب کی نشاندہی کرنے جیسے چیزوں سے بچنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ ایک ذمہ داری کی چیز ہے جرنلسٹ کے لیے۔ اس کے علاوہ جرنلسٹ کو معاشرے کی اصلاح اور حب الوطنی کا فروغ جیسے یعنی کام کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، یا اس طریقے کا اپنا رویہ اختیار کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جرنلسٹ کو بدعنوانیوں کا پردہ فاش کرنے اور عوامی مسائل کو سامنے رکھنے، یعنی بلدی مسائل ہو سکتے ہیں یا علاقائی مسائل ہو سکتے ہیں یا سماجی معاشرتی مسائل ہو سکتے ہیں، ایسے مسائل کو بھی اٹھانے کی ضرورت ہوتی ہے کہ وہ کون سے لوگوں کو کس طریقے کی مشکلات پیش آ رہی ہیں، اس طریقے کی بھی وہ نیوز بنا کر جرنلسٹ عوام کی خدمت کر سکتا ہے، اور اس طریقے سے وہ ایک یعنی صحیح اپنے جرنلسٹ ہونے کا ایک کردار ادا کر سکتا ہے۔ ایک جرنلسٹ کو کسی کو دھمکی دینا یا بدعنوانی کی پردہ پوشی کرنا یا کسی سے کسی چیز کی پردہ پوشی کرنے کے لیے اس سے رقم مانگنا، مطالبات کرنا، یہ ایسی چیزوں کرنے سے دور رہنا چاہیے، کیونکہ ایسے جو لوگ ہوتے ہیں بدعنوان، جو جرنلسٹ ہوتے ہیں، اور ان کی جرنلزم کو جو زرد جرنلزم کہا جاتا ہے، یلو جرنلزم کہا جاتا ہے، یعنی اس سے غلط فائدہ اٹھانا۔ آج کل ہم دیکھتے ہیں جو گودو میڈیا کا جو لفظ استعمال ہو رہا ہے، ایسے ہی قسم کے جرنلسٹ کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ تو بہرحال ایک جرنلسٹ کو مکمل طور پر اصول پرست اور صلاحیت والا بھی ہونا چاہیے، لکھنے، پڑھنے اور مضمون نویسی کی بھی بہت اچھی صلاحیت اس کے اندر ہونا چاہیے، غلطیوں سے پاک اس کے اندر
ایک آرٹیکل تیار کرنے کی بھی صلاحیت ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ ایک جرنلسٹ کو عوام کے تمام طبقات کے ساتھ تعلقات رکھنے اور عہدیداروں کے ساتھ تعلقات رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے، اور یہی نہیں بلکہ اس کو جرنلسٹ کو یہ ایک اہم ذمہ داری ہے کہ وہ جہاں کہیں جیسی ضرورت ہو اس ضرورت کے حساب سے لوگوں سے معلومات کرے اور ان کے مسائل جانے اور ان مسائل کو بھی پیش کرے۔ بہرحال ایک جرنلسٹ کو اس طریقے سے ہونا چاہیے، جو آج کا موضوع تھا۔ اگلے موضوع میں زرد جرنلزم، یہ جو بدعنوان قسم کے جرنلسٹ ہوتے ہیں ان کے تعلق سے بات رکھوں گا۔ تو تب تک کے لیے خدا حافظ۔